مرکز چھ آلا تکڑے سا ٹھیک ہے، خیریت ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے، فٹ ہے، اللہ پاک احسان ہے، دعائیں شکر ہیں، بہترین ماحول ہے مرشیا ہے۔ السلام علیکم میرے پیارے دوستو، کیا حال والے؟ ٹھیک ٹھاک ہو، خوش ہو، طبیعت سے ٹھیک ہے، امید کریں سارے ٹھیک ہو سو۔ میں تیرے دوست جمانو جمانو کھوتے وال تے اج میں نیاز احمد چینل تے آیا کھڑا، تو سب تو یہ کیویں آیا کھڑی تھا تے واہ دیکھو، میں ہر بندے نال محبت اور پیار کرنا کیونکہ میرا نام ہے مشہور جمانو کھوتے وال اور شاعری شاعری بھی کرنا، ماسٹر ٹی وی بھی ہے تے چینل نال مسا تارے کے نام تے ماسٹر ٹی وی چینل چلی پے۔ یار اے جوان گجرا ویڈیو سا بنے پینو، بندے کو اتنا سپورٹ کرو، اتنا سپورٹ کرو تلے، یعنی میرے نام لکھے سو جمانو کھوتے وال، میں ملے سا واقعی سو میرے محبت اور پیار کرنا ہو، مہربانی میرے دوستو۔ ایک شہر سنائی ونجا مسا تارے تھوڑا توجہ کرے سا یار، تو نال دیا برباد تھی، میں برباد کی تھی اپنے یعنی یوٹیوب چینل چھوڑ کے بلا گیا ہمیں عمان دے وچ بلا ایک ڈوڑا، برباد تھی میں، برباد کی تھی میں کو غربت در در رولی، میرا وس ہوندا تا مار دیندا ہتھ نال میں تے کو گولی، تیرے کھاپے زندگی کھپ گئی ہے نہیں رہ گئی تن تے چولی، ہوں دیس جمانو گھن نہیں جت سمجھ نہیں آدھی بولی سونے دے نات۔ علم کو باز سمجھ جو بادشاہ سے بھاگا، اور آٹا چھانتی بڑھیا کے پاس آ گیا، اس نے باز کو دیکھا تو اس کے پاؤں باندھ کر اس کے پر کاٹ دیے، ناخن کاٹ دیے، اور کھانے کے لیے اس کے آگے گھاس ڈال دی، بولی نا اہلوں نے تیری خبر گیری نہ کی، ناخن اور پر بڑھا دیے۔ بادشاہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے بڑھیا تک پہنچا تو باز کی حالت دیکھ کر رونے لگا، بولا یہ تیرے بھاگنے کی سزا ہے، جنت کے راستے سے دوزخ کی طرف بھاگنے والوں کا یہی انجام ہوتا ہے، یہ کمینی بڑھیا دنیا ہے جو اس کی طرف جھکا ذلیل ہوا، دنیا جاہل ہے، عقل مند وہ ہے جو اس جاہل سے نجات پالے، فاتحہ لوگوں کے مرنے پہ نہیں احساس کے مرنے پر پڑی جائے، کیونکہ لوگ مر جائیں تو صبر آ جاتا ہے مگر احساس مر جائے تو معاشرہ مر جاتا ہے، آزادی کا درد غلامی کے سکون سے بہتر ہے، باوقار قوم کی طرح زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنی روایات کو نہ بھولو، انسان کا نفس خود ظالم ہے اس لیے وہ فطرتی طور پر ظالم کی حمایت کرتا ہے، نفس ایک کتا ہے اور کتے کی یہ عادت ہے کہ غریب اور کمزور پر حملہ کرتا ہے، اکثر جس شخص سے آپ کو امید ہوتی ہے سہارا دے گا وہی شخص آپ کی بنیادیں ہلا جاتا ہے۔ خرچ کیا کر، گنا نہ کر تاکہ تمہیں بھی گن کے نہ ملے، اور جوڑ کے نہ رکھو تاکہ تم سے بھی اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کو نہ چھپا لے، کوئی نہیں دیکھتا آپ کسی کے لیے کتنا کرتے ہیں، وہ صرف وہی دیکھتے ہیں جو آپ نہیں کرتے۔ اگر تمہیں زندگی کی حقیقت معلوم ہو جائے تو بے شک تم کوئی اور ساتھی نہ چنو گے سوائے اللہ اور اس کی محبت کے۔ سر مسلمان تو وہ ہے جو دوسرے مسلمان کے پاؤں میں کانٹے کی چبھن اپنے دل میں محسوس کرے، ورنہ اپنا اپنا دکھ تو سب جانتے ہیں۔ دنیا میں کچھ بھی کسی کی ملکیت نہیں، نہ کھونا نہ پانا، انسان خالی ہاتھ آتا ہے اور خالی ہاتھ چلا جاتا ہے، اس دنیا میں بندے کی واحد ملکیت صرف اور صرف اس کا اپنا عمل ہے۔ سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی قرض لیا ہو رب سے، تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے۔
ترجمة